السلام على سيد الأنبياء وخالد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العظيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. بندہ پروردگارم امت احمد نبی دوست دار چار یارم تابع اولاد علی مذهب حنفیہ دارم ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ ہر بدی. برادران اسلام، آپ علامہ مقصود احمد صاحب کا خطاب سن رہے تھے، بڑے ہی اچھے انداز نے قرآن مجید سے ہمیں مثالیں دے دے کہ اللہ کے ولیوں کی جو ہے وہ کرامات، اللہ کے ولیوں کی شان بیان کر رہے تھے. میں صرف دو تین منٹ کی حاضری عرض یہ کرتا ہوں، انہوں نے بڑے ہی اچھے انداز میں مثالیں دے کے یہ بتایا کہ اللہ کے ولی کے ساتھ کسی چیز کی نسبت ہو جائے تو وہ کسی مردہ کے ساتھ لگ جائے تو اس کو اللہ زندگی بخش دیتا ہے. تو یہ مہینہ جو ہے حضور غوث اعظم سرکار کا مہینہ ہے، بڑی گیارہویں شیو والا مہینہ. آپ کو علم ہونا چاہیے کہ ہمارے پیر و مرشد جو ہیں یہ غوث اعظم کی لڑی سے ہیں، غوث اعظم کی لڑی سے ہیں، یہ غوث اعظم کا خانوادہ ہے، غوث اعظم کی آل اولاد ہے، آل نبی اولاد علی ہیں. تو یہ سارا فیض جو ہے یہ غوث اعظم کا ہے. فرمایا کہ غوث اعظم کی شان میں غوث اعظم در میں آنے اولیاء، چوں محمد در میں آنے انبیاء. غوث اعظم کی شان اولیاء میں اس طرح ہے جس طرح انبیاء میں حضور نبی علیہ السلام کی شان ہے. تو حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ رحمت اللہ علیہ بڑی شان کے مالک، آپ ولی نہیں ہیں بلکہ آپ ولی گڑھ ہیں، ولی گر ہے. اور آپ کی یہ شان ہے کہ کوئی ولی ولی نہیں بن سکتا جب تک حضور غوث اعظم کی مہر نہ لگے، ولایت کی مہر نہ لگے. ولی وہ بنتا ہے جس کے اوپر غوث اعظم کی مہر لگتی ہے، اور ہر ولی کی گردن پر غوث اعظم کا قدم ہے. اتنی شان ہے آپ کی. اور حضور غوث اعظم پیر عبد القادر جیلانی ظاہری علوم سے بھی آپ بہت بڑے عالم دین تھے، روحانی علوم سے بھی آپ بہت بڑے عالم دین تھے. آپ ایک وقت میں مسجد کے امام بھی ہیں، محدث بھی ہیں، مفتی بھی ہیں، اور بہت بڑے ولی کامل. کیا آپ کے پاس کوئی چور آ جائے نظر رحمت فرمائے تو اس کو ولی بنا دیتے ہیں. حضور غوث اعظم روحانیت کا نظام جو ہے قطب اعظم غوث اعظم کے ذریعے چلتا ہے. پوری دنیا کے ولی جو ہے وہ غوث اعظم کے چار چفیرے ایسے گھومتے ہیں جس طرح خانے کعبے کے چار چفیرے ہاتھی گھومتے ہیں، تلاش کرتے ہیں. اس طرح ولی جو ہے حضور غوث اعظم کے چار چفیرے گھوم کر پھر کر آپ سے فیض لے کر جو ہے وہ دنیا کو پہنچا رہے ہیں. عزیزان گرامی، قدر دیکھے حضور غوث اعظم کے کتنے بیٹے تھے؟ 18 بیٹے تھے، سارے ہی عالم دین اور ولی کامل تھے. دنیا میں پھیل گئے، چلے گئے. یہ فیض روحانیت کا آل رسول کے ذریعے دنیا میں جو ہے وہ فیض کر رہا ہے. اللہ تعالی نے ہمیں ہر چیز جو ہے وہ بڑی دی ہے. ہم بڑے ہی خوش قسمت ہیں کہ ہم ولیوں کے ماننے والے ہیں. میرے پاک نبی نے فرمایا
ولی کے ساتھ محبت کرتا ہے چاہے دیکھا ہے یا نہیں دیکھا قیامت والے دن اللہ تعالیٰ اس ولی کے ساتھ اس کو ملا دے گا ہاں ہم غوث اعظم کے ساتھ محبت کرتے ہیں غوث اعظم کی یہ محفل سجائے ہوئے ہیں الحمدللہ پیران عظام ہمارے پیر و مرشد حضور حافظ سرکار حضور قبلہ عالم پیر سید چراغ علی شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ ہم ان کے ماننے والے ان کے غلام ہیں ان کی معیت میں حضور غوث اعظم کے جھنڈے کے نیچے اور وہ سارے ہی پوری دنیا کے جو ہیں ولیوں کو لے کر ماننے والوں کو لے کر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہوں گے اللہ نے ہمیں ہر چیز جو ہے وہ بڑی عطا فرمائی نبی دیا تو نبی اعظم کتاب دی تو کتاب اعظم فاروق دیا تو فاروق اعظم غوث دیا تو غوث اعظم اللہ نے ہر چیز ہمیں بڑی عطا فرمائی ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یہ نعرہ اس لیے میں نے لگایا ہے کہ قبلہ پیر و مرشد کا بھی خطاب شروع ہونے والا ہے آپ کچھ سست پڑے ہوئے ہیں منہ بند کر کے بیٹھے ہوئے ہیں کسی کی آنکھیں بند ہیں تاکہ جاگ کے بیٹھے قبلہ پیر و مرشد کا خطاب سن سکے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری سیدی مرشدی سیدی مرشدی جا کے نعرہ لگائے سیدی مرشدی نعرہ رسالت نعرہ رسالت آستان عالیہ چراغیا آستان عالیہ چراغیا آستان عالیہ چراغیا علامہ صاحب بیان کر رہے تھے نا کہ ولی کہہ دے تو زندگی مل جاتی ہے حدیث قدسی ہے کہ کوئی بندہ نوافل کے ذریعے اللہ کا قرب حاصل کرتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب وہ میرے قریب ہو جاتا ہے تو میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں وہ اتنا قریب ہو جاتا ہے نوافل کے ذریعے ذکر کے ذریعے میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں میں اس کی زبان بن جاتا ہوں رب فرما رہا حدیث قدسی ہے میں اس کے پاؤں بن جاتا ہوں میں اس کے کان بن جاتا ہوں جب اللہ کسی ولی کی زبان بن جاتا ہے تو پھر زبان تو وہ ولی کی ہوتی ہے بولنے کی طاقت خدا کی ہوتی ہے تو ولی پھر زبان کو ہلائے گا اللہ کی ولی کی جو اس زبان کے اندر اللہ کی طاقت ہے جو بولے گا وہ رب بولے گا رب بولے گا وہ سنے گا تو اللہ کی طاقت سے سنے گا پکڑے گا اللہ کی طاقت سے پکڑے گا چلے گا اللہ کی طاقت سے چلے گا پھر کن فیکون والی بات جو ہے وہ اللہ کی زبان پر آ جائے گی جو رب فرماتا ہے اللہ کا ولی پھر یہ دور کی بات نہیں ہے پھر جب غوث اعظم بولے کہ 12 سال کا ڈوبا ہوا بیڑا ڈر جائے تو پھر غوث اعظم کی زبان سے جب رب بولے گا تو پھر 12 سال کیا لاکھوں سال کا کوئی بیڑا ڈوبا ہوا ہوگا تو رب اس کو پیدا فرما دے گا بندے رب دے دعا کر کے تقدیر بدل دیتے ہیں لکھی لوح و قلم والی تحریر بدل دیتے چار مہینہ